اتحاد المسلمین کی کوشش ہوگی کہ کوئی پامفلٹ نکالیں گے آپ فکر مت کرو یہ نئی نئی باتیں لکھیں گے جب میں اپنا پارلیمنٹ کا الیکشن پہلی مرتبہ لڑ رہا تھا تو میرے مخالفین نے ایک پامفلٹ نکالا اور کہا کہ اسد الدین کی دوسری بیوی ہے تو جو پامفلٹ نکالا تھا میں صبح صبح اس کے گھر پہ پہنچ گیا موٹر سائیکل پہ فوراً اندر گھس کے بلا رہا بلا مل جا کے ملا اس سے ملا رہا پاشا کہا ہے میری دوسری جورو ملا دے میں دیکھنا چاہ رہا ہوں بولے کیا بول رہے ملا تم ہی چھاپے نا نہیں میں نے چھاپا ملا یہ دیکھو فوٹو تمہاری بولا کہاں ہے ملا دے باپ آئی وانٹ ٹو سی ہر پلیز اٹھے میں ان کے گھر میں محترمہ نکل کے آئے بولے یہ کیا تماشا ہے اسد بھائی میں بولا بھابھی انہوں میری شادی کرا دیے بولے کیا بول رہے آپ ملا آپ کو اور خوشخبری دے کے جا رہا ہوں بولے کیا خوشخبری ہے ملا میں گیٹ کرنے جا کے پکار کے بول کے بھاگ جاؤں بولے کیا ہے ملا انہوں بھی کر لیے انہوں چھپا رہے آپ سے بولے کیسا بول رہے آپ ملا یہ نمبر لو یہ کاغذ لو فون کر کے پوچھ لو تو جو پامفلٹ نکالنے کا سوچ رہے یاد رکھو تمہارا شجرا ہمارے پاس ہے تمہارا شجرا ہمارے پاس ہے ایسے کاما نہیں کرنا ڈاکٹر قادری ہو گئی شادی داماد ہے سسرے ہو گئے نانا ہو گئے اب کئی کو ان کے پیچھے پڑے بابا ہے اسمارٹ ہے ہینڈسم ہے ڈاکٹر اپنی جوانی میں بہت جوان تھا میرے کو معلوم ڈاکٹر کی جوانی جوانی تھی بھائی کبھی ان کے بھابھی کے پاس بیٹھوں گا ہماری بتاؤں گا بھابھی کمار ابھی آپ کو یہ تمام مخالفین